مولا سید سجاد کے حوالے سے ایک مصاحبی نامہ پیش کر رہا ہوں. جہاں جہاں حضرات ہیں ملاحظہ کریں گے انشاءاللہ مصاحب ہوں. کی اسیر ہو کہ سوئے شام جب چلی زینا سفر طویل مصیبت میں تھی گھری پوچھتی رہی زینب کہ کوئی بتلائے کہ کیا یوں ہی جیا جاتا ہے کہیں بیمار کو زنجیر کیا جاتا ہے کوئی پر انشاءاللہ مسائل دیں گے جہاں جہاں سے آتے گے کہ پولیس نہ بتا رہے گا سماعت کریں گے کوئی بتائے کہ کیا یوں ہی جیا ہاشم کا گھڑا کوئی چھپا جاتا ہے کہیں بیمار کیا جاتا ہے کوئی بتلائے کہ کیا یوں ہی کیا جاتا ہے کہیں بیمار کیا جاتا ہے شام دل غم سے پھٹا جاتا ہے
جاتا ہے
Yeah.